لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ಊಟ ಮಾಡ್ರಿ ಮೆಮ್ರಾನ್ ಭೀ ಇಸ್ ವಕ್ತ ಮೌಜೂದ ರೇ ಕಾಫಿ ಖುಷಗವಾರ ಮಾಹೌಲ್ ಮೇ ಜಮೀರ್ ಅಹಮದ್ ಖಾನ್ ನೆ ಆಜ್ಮೀನ್ ಕೋ ಅಲ್ವಿದಾ ಕಹಾ ಔರ್ ಜಮೀರ್ ಅಹಮದ್ ಖಾನ್ ನೆ ಮುತಾಲ್ಬಾ ಕಿಯಾ ಕೆ ಆಜ್ಮೀನ್ ಮಕ್ಕಾ ಪಹುಂಚನೆ ಕೆ ಬಾದ್ ಕಾಬೆ ಕೋ ದೇಖ್ತೆ ಹಿ ಸಬ್ಸೆ ಪಹಲೆ ಅಪ್ನೆ ಮುಲ್ಕ್ ಕೆ ಲಿಯೆ ದುಆ ಕರೇ ಅಪ್ನೆ ಲಿಯೆ ದುಆ ಕರೇ ಔರ್ ಖಾಸ್ ಕರ್ಕೆ ರಿಯಾಸತ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಮೇ ಅಮನ್ ಓ ಅಮಾನ್ ಕಾಯಂ ರಖನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ದುಆ ಕರೇ ಜಮೀರ್ ಅಹಮದ್ ಖಾನ್ ಲಗಾತಾರ ಹಜ್ ಭವನ್ ಮೇ ಅಪ್ನೆ ಸಹೂಲಿಯಾತ್ ಅಪ್ನೆ ಖಿದ್ಮಾತ್ ಜಾರಿ ರಖೆ ಹೈ لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك ضمیر احمد خان کے جانب سے لنگر کا اہتمام کیا گیا ہے جس میں عازمین کو الوداع کہنے کے لیے آنے والے ان کے اپنے رشتہ داروں کے لیے بھی کھانے کا انتظام ہے جس میں تین وقت تقریباً روزانہ 25,000 سے زیادہ لوگ اس لنگر میں کھانا کھا رہے ہیں ریاستی وزیر ضمیر احمد خان آج حج بھون پہنچ کر تمام تیاریوں کا جائزہ لیا جس طرح سے وہاں کام جام ہو رہا ہے سب چیزوں کو انہوں نے باریکی سے دیکھا لوگوں سے ملاقات کی عازمین سے ملاقات کی لبیک اللہم لبیک لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لا
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعم. كان تيسرا دين حج کا تیسرا دن جو حج کرناٹکا سے جو جا رہے ہو آج کا تیسرا دن ہے. آج ہم لوگ رحیم خان صاحب اور چیئرمین صاحب مل کے پورا وزٹ کیے. دیکھ کے میرے کو بہت خوشی ہوا انتظام دیکھ کے. انتظام جو ہوا ہے والنٹری میں ہر حاجی سے جا کے پوچھا میں کوئی تکلیف ہوا ہے کہ آپ کو کوئی پریشانی ہوئی کدھر کے. حاجی لوگ اتنا خوش ہے اس کی وجہ جو ہے ہمارے حج کے والنٹر جو ہے وہ دن رات ایک ہو کے خدمات کرنے کی وجہ سے آج یہ حج کیمپ سکسیڈ ہوا ہے. کوئی بھی بغیر تکلیف کے حجاج اکرم خوشی سے آج حج کو جا رہے ہیں. پوری فیسلٹی بنائی گئی ہے، کرنسی ایکسچینج کا بھی یہاں پہ انتظام کیا گیا. نہیں لاسٹ میں بتایا تھا نا ہر چیز کا، اس بار ہر چیز کا کوئی ایسا چیز کا نہیں ہے. تین تین چار چار دن سے ہے ان کا کھانے کا انتظام سے رہنے کے، یعنی سونے کا انتظام، یعنی ہر قسم سے اس بار انتظام بہترین انتظام ہوا گیا. اور ہم کو تین وقت کا کھانے کا جو رشتہ داروں کو ہے آپ کی طرف سے کیا گیا؟ نہیں وہ کیا ہوتا ہے پچھلی بار جو ہے اس کے پہلے کبھی بھی پریشانی ہوتی تھی. جو حاجیوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، ایک حاجی کے ساتھ حاجی کو چھوڑنے کے لیے ایک پانچ سے ایک دس جن آتے ہیں، ان لوگ کے لیے انتظام نہیں ہے. جو حاجی ہے ان کے لیے انتظام ہے، جو ان کے ساتھ جو چھوڑنے کے لیے آتے ان کو انتظام نہیں تھا. وہ پچھلی بار بھی تکلیف ہوا تھا. وہ کیا کرتے ہیں اسٹور لے کے، کیوں ادھر ہوٹل بہت کم ہے، کیوں روز کا 25 سے 30 ہزار آدمی کھانے والے رہتے ہیں. اتنی کیپیسٹی کے ہوٹل نہیں ہونے کی وجہ سے ان کو پریشانی اٹھانا پڑا. وہ دیکھتے ہوئے میں نے ایک لنگر لگا دیا، یعنی تین ٹائم بھی جو ہے نان ویج کھانا، یعنی تین ٹائم بھی نان ویج کھانا کرا کے کتنے بھی ہزار آدمی ہو روک ٹوک نہیں ہے. کوئی یہ نہیں ہے کوئی یہی آنا فلانا آنا ٹنگنا آنا کر کے نہیں ہے. کوئی بھی آ کے کھا اللہ کے گھر کے اس کے اندر وہ دربار کے اندر اور لنگر میں کوئی بھی آ کے کھا کے جا سکتا ہے. 2-6 تاریخ سے لنگر شروع ہوا، 22 تاریخ کو رات تک یہ لنگر چلے گا. کم از کم میرے حساب سے ایک 4 سے 5 سے 6 لاکھ آدمی لوگ کھانا کھاتے ہیں. آج ہم جھنڈی دکھا کے آزمین کو روانہ کیا، کیا دعائیں کا مطالبہ کریں؟ نہیں یہی تو ہے نا، یہ جو اللہ میاں جو ہے نا آج میرے کو اس مقام میں پہنچانے کے لیے حاجیوں کی خدمت کی وجہ سے، میں ابھی سے نہیں یہ جب سے حج کیمپ شروع ہوا اس ٹائم سے ہم لوگ ٹرانسپورٹیشن کرتے آ رہے تھے، یعنی ہم لوگ کم دکھتے تھے حاجیوں کی خدمت میں، دکھاوا کم کرتے تھے ہم لوگ. آج وہ خدمت کی وجہ سے آج ضمیر احمد خان یہ مقام میں پہنچا ہے.